अस्सलामुअलैकुम। तो क्या आप भी एक कंट्रोल बजट के अंदर रहते हुए एक अच्छा और मयारी सोलर लगाना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी मुफीद होने वाली है, क्योंकि मैं आपको इस सिस्टम में कम से कम खर्च में आला क्वालिटी की प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हुए एक आम घर के लिए सोलर डिज़ाइन करने का तरीका बताऊंगा, ताकि क्वालिटी पे भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो और आपको जो है वो एक अच्छा सोलर मिले। क्योंकि आज के दौर में हर कोई चाहता है कि पैसों की बचत की जाए और मयारी चीज़ लगाई जाए। तो उसके लिए आपको चंद स्टेप्स का ख्याल रखना होगा, ताकि आपका सोलर भी बेहतरीन हो और आप गैर ज़रूरी अखराजात से बच सकें और आपके घर का लोड जो है उसको एग्जैक्ट कैलकुलेट करके जो है वो सोलर डिज़ाइन किया जाए, ताकि ना तो फालतू सोलर लगे और ना ही आपके लोड से कम सोलर जो है वो लगे। तो सोलर को डिज़ाइन कैसे करना है, आपका जो है वो लोड कितना है। जैसा कि एक आम घर में आप एक एसी, एक रेफ्रिजरेटर, एक वॉशिंग मशीन, एक इस्त्री और 4 से 5 पंखे, पानी वाली मोटर, ये तमाम तर लोड आप अगर चलाना चाहते हैं तो एक नहायत जो है वो कम बजट में आप ये सोलर डिज़ाइन करके अपने आप को वापडा से मुकम्मल तौर पर जो है वो बिलों से निजात हासिल कर सकते हैं और साथ में आप लोड शेडिंग से भी आपको जो है वो बचत हो जाएगी। तमाम तर डिवाइसेस में सबसे पहला नंबर आता है इन्वर्टर की सिलेक्शन का। तो आप अपने सिस्टम में इन्वर्टर किस साइज़ का लगा रहे हैं, ये आपने अपने लोड के हिसाब से कैलकुलेट करना होता है। अगर आपका लोड 6 किलोवाट है तो आप 10 किलोवाट का इन्वर्टर ना लगाएं। अगर आपका लोड 10 किलोवाट का है तो 6 किलोवाट लगाना भी कोई अक्लमंदी नहीं है। तो इसलिए आपने अपने लोड के हिसाब से एग्जैक्ट आपने जो है वो इन्वर्टर की सिलेक्शन करनी होती है और आपने इसमें फ्यूचर एक्सटेंशन को भी मद्देनज़र रखना होता है। जैसा कि यहाँ पर हमारे पास लोड के हिसाब से 6 किलोवाट का इन्वर्टर सूटेबल था, लेकिन चूँकि क्लाइंट जो है वो 2 एसी इन फ्यूचर इसमें ऐड करेंगे, जो कि 3 से 4 माह बाद इन्होंने ऐड करने हैं, तो उस हिसाब से हमने 8 किलोवाट का यहाँ पर सेलेक्ट किया। और उसके बाद बारी आती है कि आप इसके साथ लिथियम बैटरी कौन सी लगाएंगे। चूँकि गुडवी के साथ आप कोई सी भी जो है वो लिथियम बैटरी लगा सकते हैं। ज़्यादा प्रेफर तो किया जाता है कि आप गुडवी की लगाएं, लेकिन सोलोना भी एक अच्छा ऑप्शन है एक अच्छे बजट के साथ। और तीसरे नंबर पे जो मेन प्रोडक्ट आती है हमारे सिस्टम में, वो है हमारे सोलर पैनल। अब हमारा अगर लोड जो है वो फिल वक्त 6 किलोवाट का है तो हम इस तरह करेंगे कि हम अपना स्ट्रक्चर जो है वो हम 8 किलोवाट का बना लेंगे और पैनल उसमें हम 6 किलोवाट के लगा देंगे। अगर हमारी ज़रूरत जो है वो 6 किलोवाट से पूरी हो रही है तो हमें 8 किलोवाट के पैनल लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम फ्यूचर में जब हमारा लोड बढ़ेगा तो उस वक्त हम पैनल उसके साथ ऐड कर लेंगे। जैसे कि हमारी इस साइट के ऊपर आपको जो है वो लॉन्जी के पुराने पैनल देखने को मिल रहे हैं। ये पुराने पैनल पहले सिस्टम के साथ लगे हुए थे, अब चूँकि इन्होंने अपग्रेड किया, सिस्टम को बड़ा किया, तो इसके साथ एक और स्ट्रिंग नए पैनल की बाइफिशियल हमने ऐड कर दी है। अब आपके पास ये ऑप्शन होता है, क्योंकि स्ट्रक्चर एक ही दफ़ा बनना होता है और उसमें मजबूती भी इसी में होती है कि आप पूरा स्ट्रक्चर जो है, जितने आपने फ्यूचर में पैनल लगाने हैं या जितना बड़ा आप इन्वर्टर लगा रहे हैं, उतने पैनल्स के हिसाब से आप स्ट्रक्चर डिज़ाइन कर लें। क्योंकि स्ट्रक्चर का एक ही यूनिट होना जो है वो मजबूती का जो है वो एक आमिल होता है। अब आप उसमें वक्तन फ़वक्तन जो है वो पैनल ऐड कर सकते हैं। पैनल जस्ट आपने उसके ऊपर टाइट करने होते हैं नट बोल्ट के साथ, और साथ में आपने कनेक्शन कर देने होते हैं। वायर्स ऑलरेडी पहुंची होती हैं और कोई भी काम आपने नहीं करना होता। तो इसलिए ये बहुत आसान होता है कि फ्यूचर में आप उसमें पैनल ऐड कर सकें। फिल वक्त आप उतने ही पैनल लगाएं जितने आपको ज़रूरत है। चूँकि अब तो नेट मीटरिंग नहीं है, तो इसलिए इजाफी पैनल लगाना जो है वो उसका आपको कोई ख़ास काबिल कदर फ़ायदा नहीं होने वाला। क्योंकि आपका जितना लोड है आप उतने पैनल लगाएं, जिससे आपकी बैटरी भी चार्ज हो जाए, आपका लोड भी जो है वो मुतवातर चलता रहे। और उसके बाद आता है सोलर का मेन पार्ट, यानी सोलर स्ट्रक्चर, जहाँ पर आपने बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं करना। ना तो आपने इसके ब्रांड का यानी कंपनी का जो है वो कंप्रोमाइज़ करना है, ना ही आपने इसकी स्पोर्ट्स और इनके एंगल पे कंप्रोमाइज़ करना होता है। यहाँ पर जैसा कि मैं आपको बताऊँ कि आपने ना तो वेल्डिंग पे कंप्रोमाइज़ करना है, यानी कि आपने यहाँ पर अगर वेल्ड करना है तो चारों तरफ आपने वेल्डिंग करनी है। अगर आपको फैब्रिकेटर या वेल्डर कहता भी रहे कि ये सिर्फ 2 साइड से वेल्ड होता है तो ऐसे तो वो जान छुड़ाए, तो आपने कहना है नहीं, इसको चारों तरफ से वेल्ड करें। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि ये पाइप भी हमने जो है वो चारों तरफ से वेल्ड किया है। और इसमें चूँकि आपको मजबूती जो है वो 100% तभी मिलती है जब आपका जो है वो 2 पीसेस जो हैं वो हर तरफ से वेल्ड हुए हों। तो इस तरह आपको 100% मजबूती मिलती है। और इसमें आपने कहीं पे भी, जैसा कि मुग़ल का गार्डर है और इत्तेहाद का गार्डर है, इत्तेहाद का ज़रा सस्ता होता है और क्वालिटी में भी हल्का होता है, तो आपने उस तरफ नहीं जाना। यानी स्ट्रक्चर में आपने कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। आपने मुग़ल का
گارڈر لگانا ہے, اچھی سپورٹوں والے پائپ لگانے ہیں, سی چینل اچھا لگانا ہے, نٹ بولٹ آپ نے ڈبل واشر کے ساتھ لگانا ہے اور وہ بھی آپ نے ایس ایس کے لگانے ہیں تاکہ رسٹ فری رہیں. اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر صرف یہ خیال رکھنا ہوتا ہے اسٹرکچر میں کہ آپ غیر ضروری ہائٹ سے بچیں جو کہ آپ کے لیے خطرناک بھی ہو سکتی ہے اور آپ کے بجٹ میں بھی اچھا خاصا فرق ڈال دیتی ہے. اور اب چلتے ہیں الیکٹریکل وائرنگ کی طرف. تو جہاں پر آپ نے جو ہے وہ سب سے پہلے اپنا سسٹم جس جگہ لگانا ہے, جگہ کی سلیکشن آپ نے وہاں پر کرنی ہے جہاں پر آپ کی مین ڈی بی ہو, کیونکہ مین ڈی بی کے ساتھ جب آپ سسٹم لگائیں گے تو اس میں آپ کو جو ہے وہ کم سے کم تار لگے گی, کنیکشن ایزی ہوں گے اور یہ سیف بھی ہیں کہ آپ کی جو گھر کی ڈی بی ہے, مین ڈی بی جو ڈسٹریبیوشن باکس ہے اس کے ساتھ اپنا سسٹم لگائیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو ڈسٹریبیوشن آپ کی آسان ہوگی, آپ کا سسٹم محفوظ رہے گا اور تار آپ کی کم سے کم لگے گی, آپ کا جو ہے وہ بجٹ کنٹرول میں رہے گا. اس کے بعد آپ نے جو ارتھنگ کرنی ہے وہ بھی آپ نے اپنی سسٹم سے قریب تر جگہ جو ہے وہ تلاش کرنی ہے جہاں پر آپ کی ارتھ وائر کم لگے. اور آپ نے جو ہے وہ یہاں پر وائر کا سائز جو ہے وہ اس پہ بھی کمپرومائز نہیں کرنا, آپ نے اچھے برانڈ کی تار استعمال کرنی ہے اور یہ جو سوئچنگ ڈیوائسز ہیں یہ بھی آپ نے اچھے برانڈ کی استعمال کرنی ہے اور ان کے ساتھ پراپر تھمبل لگا کر آپ نے جو ہے وہ وائرنگ کرنی ہے. یعنی وائرنگ میں بھی آپ نے پراپر ٹیکنیکل اسپیسیفکیشن کا خیال رکھنا ہے. یعنی یہاں پر بھی آپ کہیں پہ آپ نے لوز وائرنگ نہیں چھوڑنی, آپ نے کوئی بھی جو ہے وہ سستی چیز نہیں لگانی, آپ نے ڈکٹ اچھی لگانی ہے, آپ نے پائپ اچھے لگانے ہیں. یہاں پر آپ نے وہ ضروری چیزیں لگانی ہیں جو کہ آپ کے سسٹم کے لیے ریکوائرڈ ہوں. اس کے علاوہ یہاں پر اگر آپ غیر ضروری پروٹیکشن کی طرف جاتے جائیں گے تو وہ بھی آپ کے جو ہے وہ بجٹ میں اضافے کا سبب بنیں گی. اب جیسے یہاں پر ہم نے جو ہے وہ 2 ڈی بی باکس یہاں پر انسٹال کیے ہیں, لیفٹ سائڈ پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہمارا ڈی سی ہے باکس جہاں پر ہم نے 2 عدد ڈبل پول ڈی سی بریکر یوز کیے ہیں جو کہ پینل سے آنے والی سپلائی کی سوئچنگ اور پروٹیکشن دیں گے. اور سینٹر میں ہم نے فائر ایکسٹنگشر لگایا ہے تاکہ ان کیس آف فائر یہ جو ہے وہ بلاسٹ کر کے ہماری ڈی بی کو فائر سے بچا سکے. اور یہ یہاں پر ہم نے ڈی بی بھی جو ہے وہ اچھے برانڈ کی یوز کی ہے تاکہ اس کا جو ہے وہ مٹیریل اچھا ہو تاکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ خراب نہ ہو. اور اس کے بعد ہماری اے سی ڈی بی آ جاتی ہے جس میں ہم نے جو واپڈا کی ان پٹ ہے اس کے اوپر ہم نے جو انورٹر کو جا رہی ہے اس کے اوپر ہم نے ڈبل پول اے سی بریکر استعمال کیا ہے. اس کے بعد ہم نے یہاں پر پروٹیکشن ڈیوائس دی ہے جو کہ ہمارے انورٹر کو انڈر اوور وولٹیج اور انڈر اوور کرنٹ کی پروٹیکشن دے گا. یہ بھی بڑا ضروری ہے کیونکہ آئے دن ہمارے واپڈا میں وولٹیج کی فلکچویشن ہوتی رہتی ہے اور کسی بھی پرابلم سے ہمیں واپڈا بند کرا سکے. اس کے بعد ہمارے لوڈ جو 2 طرح کے لوڈ ہیں, ایک ہیوی لوڈ اور ایک لائٹ لوڈ, اس کی سوئچنگ کے لیے اس کے جو ہے وہ آپ نے بائی پاس کرنے کے لیے 2 چینج اوور لگانے ہیں, وہ بھی مسٹ ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہیوی لوڈ اور لائٹ لوڈ آئے گا اس کے لیے سنگل پول ہم نے 2 بریکر دیے ہیں. یہاں پر آپ ڈبل پول دینے کی ضرورت نہیں ہے, سنگل ہی کافی ہے ہمارے پاس جو کہ ہم فیز پہ یوز کرتے ہیں. اور اس کے بعد اوپر 3 انڈیکیشن لائٹس ہیں, یہ بھی بڑی ضروری ہیں کہ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ ہماری واپڈا سے جو ان ہے وہ کتنی آ رہی ہے اور واپڈا کی پریزنس بھی بتائے گا کہ واپڈا آ بھی رہی ہے کہ نہیں. اور اس کے بعد یلو جو ہے وہ ہمارے ہیوی لوڈ کی پریزنس اور وولٹیج بتائے گا. اس کے بعد لائٹ لوڈ کی پریزنس اور اس کے وولٹیج یہاں پر ہمارے پاس نظر آ رہے ہوں گے. تو اس طرح ہمارا سسٹم جو ہے وہ کم سے کم بجٹ میں ہم ایک اچھا سسٹم, ایک پائیدار سسٹم ہم ڈیزائن کر سکتے ہیں تاکہ جو ہے وہ ہمارے بجٹ میں رہتے ہوئے ہمیں ایک اچھی پروڈکٹ ڈیلیور ہو. اور یہاں پر جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لوز وائرنگ اور یہ کس طرح کا جو ہے وہ آپ کے سامنے آلریڈی یہ جو ان کے گھر کی ڈی بی بنی ہوئی ہے, اس طرح کا کام نہ ہو. آپ ایک اچھا کام کریں کنٹرول بجٹ میں رہتے ہوئے. ہماری ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ ایک اچھی پروڈکٹ جو ہے وہ کلائنٹ کو ڈیلیور کریں تاکہ سولر لگانے کے بعد ان کو سہولت ملے نہ کہ زحمت ملے. تو فائنلی ہمارا سسٹم جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے کے بعد آپریشنل ہو چکا ہے. ہم نے سسٹم آن کر دیا ہے اور اس کے اوپر ہم نے گھر کا پورا لوڈ جو ہے وہ آن کر دیا ہے واپڈا بند کر کے. ہم اس کو سولر کے اوپر ٹیسٹ کریں گے, ابھی اس کے اوپر مکمل لوڈ ڈالیں گے اور بیٹری بھی ہماری جو ہے وہ چارج ہو رہی ہے کیونکہ جب بیٹری نہیں آتی ہے تو وہ 49% پہ ہوتی ہے. تو اب ہمارا سسٹم جو ہے وہ مکمل طور پر آپریشنل ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں واپڈا بند ہے اور ہمارا سارا کا سارا سسٹم جو ہے وہ لوڈ پہ جو ہمارا سارا سسٹم ہے وہ جو ہے وہ سولر پہ چل رہا ہے. اور ہمارا ایک عدد اے سی, گھر کے 4 سے 5 پنکھے اور واٹر پمپ, ایک الیکٹرک آئرن اور ایک عدد روم کولر, واشنگ مشین, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ بیک وقت اس سسٹم پہ چلا سکتے ہیں.
تو امید کرتے ہیں آپ کو اس ویڈیو سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ بھی ہماری ملاقات ہو جائے تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم آگے پیچھے کہیں کھو نہ جائیں، تو ویڈیو دوبارہ بھی آپ کی نظروں کے سامنے آئے۔ تو اس لیے چینل کو سبسکرائب کرنا لازم ہے۔ اپنا رکھیے گا ڈھیر سا خیال، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔